السلام علیکم. سب سے پہلے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، میری ویڈیوز کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا نہ بھولے. ڈراما سیریل خود پرست کی نیکسٹ پرومو نشر کر دی گئی ہیں، جس میں آپ دیکھیں گے کہ اس وقت کی ساس اس وقت پر چلا رہی ہوتی ہیں کہ تمہاری وجہ سے آج میرا بیٹا موت کے منہ میں ہے. تو اس وقت حیران ہو جاتی ہیں کہ میری وجہ سے میں نے ایسا کیا کر دیا. تو اس کی ساس اسے کہتی ہیں، تجھے ایڈس تھا نا، اسی وجہ سے تو میرے بیٹے کو یہ بیماری ہو گئی. تم نہ آتی اس کی زندگی میں تو آج میرے اکلوتے بیٹے کو کچھ نہ ہوتا. تمہاری وجہ سے میرا اکلوتا بیٹا مجھ سے بچڑ رہا ہے. اس وقت جب عدیل کے پاس جاتی ہیں تو عدیل بھی اسے کہتا ہے کہ شاید حنان نے تمہاری انہی حرکتوں کی وجہ سے تمہیں گھر سے نکال دیا تھا، کیونکہ تمہیں ایڈز ہیں اور حنان یہ نہیں چاہتا ہوگا کہ اس کے گھر میں بھی یہ بیماری پھیلے. اس وقت حیران رہ جاتی ہیں کہ کس طرح سے عدیل نے اپنے کیے گناہوں کی سزا، اپنے کیے گناہوں کا بوجھ اس وقت پر ڈال دیا. اب آپ بتائیے کہ اس وقت کا یہ انجام آپ کو کیسا لگا. کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیے گا. لائک کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو